السلام علیکم دوست، امید ہے آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے۔ بات کریں گے عمان میں کرونا کیسز کی۔ آج 26 اکتوبر 2020 سوموار کے دن عمان میں 422 کرونا کے کیس رپورٹ ہوئے اور 16 وفات ہوئیں۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ عمان میں کرونا کیسز کی کل تعداد 113,354 ہو چکی ہے، جبکہ صحت یاب ہونے والوں کی کل تعداد 99,668 ہے اور وفات پانے والوں کی کل تعداد 1,190 ہے، جبکہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 43 مریضوں کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا اور 439 مریض ابھی تک ہاسپٹل میں ہیں، جبکہ 182 مریض آئی سی یو میں ہیں۔ تمام لوگوں کی صحت یابی کے لیے دعا کریں اور جتنے بھی لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ خیر۔ ڈیئر آل، ٹوڈے آن 26 اکتوبر عمان رپورٹ 422 کووڈ 19 کیسز اینڈ 16 ڈیتھ۔ ٹوٹل کیسز ریچ 113,354 اینڈ ٹوٹل ریکوریز 99,668 اینڈ ٹوٹل ڈیتھ ان عمان ڈیو ٹو کووڈ 19 آر 1,190۔ 43 پیشنٹس ایڈمٹ ٹو ہاسپٹل ان لاسٹ 24 آور اینڈ 439 آر ٹوٹل نمبر آف پیشنٹس ان ہاسپٹل وائل 182 پیشنٹس آر ان آئی سی یو۔ پلیز پرے فار ایوری ون، انشاء اللہ خیر۔ آلویز ٹیک کیئر یور سیلف۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔